أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل الحق من ربكم ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إن أعتدنا للظالمين نارا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں نے سورہ مبارکہ الکحف کی آیت نمبر 29 کی تلاوت کا شرف حاصل کیا, جس کا ترجمہ یہ ہے, اور کہہ دیجئے کہ حق تمہارے رب کی طرف سے ہے, بس جو ایمان چاہے لائے اور جو چاہے کفر کرے. ہم نے ظالموں کے لیے یقیناً ایسی آگ تیار کر رکھی ہے جس کی قناتیں انہیں گھیرے میں لے رہی ہوگی, اور اگر وہ فریاد کریں گے تو ایسے پانی سے ان کی داد رسی ہوگی جو پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہوگا. آیت میں ایک دفعہ پھر پڑھ دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقل الحق من ربکم ومن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر ان اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا. ان کے چہروں کو بھون ڈالے گا, وہ پانی ان کے چہروں کو بھون ڈالے گا, بدترین مشروب اور بدترین ٹھکانہ ہے. سرادق کہتے ہیں اس قنات کے, اور محل کہتے ہیں پگھلے ہوئے تانبے کی تلچھٹ کو. متفق کہتے ہیں تکیے کو, جو اپنی ٹہنی جو اپنی کوہنی پر تکیہ لگائے تو اسے کہتے ہیں ایک تفقا. یشوی یعنی گوشت کا بھوننا, پرندہ ہوا بھنا ہوا پرندے کو بھی یشوی کہتے ہیں. حق کا منبع و مصدر صرف اللہ ہے, الحق من ربکم. کوئی بھی بات واقعے کے مطابق ہو اس بات کو صدق کہتے ہیں, اور واقعے کو حق کہتے ہیں. صدق کے مقابلے میں کذب, اور حق کے مقابلے میں باطل آتا ہے. حق ہستی اور باطل نیستی ہے. فمن شاء فلیؤمن, جو چاہے ایمان لائے, جو چاہے کفر اختیار کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے تمہارے پاس حق آ گیا ہے, اس کے بعد ایمان لانے یا کفر اختیار کرنے میں تم خود مختار ہو. فمن شاء, جو چاہے اختیار کرے. قرآن نے اس مطلب کو مختلف انداز اور متعدد تعبیرات میں نہایت صریح اور واضح الفاظ میں بیان کیا ہے. مع الرسول الی البلاغ, سورہ مائدہ 5 سورہ, اس کی آیت نمبر 99. قل فللہ الحجۃ البالغۃ ولو شاء لہداکم اجمعین, سورہ انعام 6 سورہ, آیت نمبر 149. فانما علیک البلاغ, سورہ رعد قرآن مجید کا 13 نمبر کا سورہ, آیت نمبر 40. فہل علی الرسل الا البلاغ المبین, سورہ نحل قرآن مجید کا 60 نمبر کا سورہ, آیت نمبر 35. وما ارسلناک علیہم حفیظا انا علیک الا البلاغ, سورہ شورہ قرآن مجید کا 42 نمبر کا سورہ, آیت نمبر 48. لست علیہم بمسیطر, 88 نمبر کا سورہ غاشیہ, آیت نمبر 22. و دیگر آیات میں غیر مبہم الفاظ میں بیان فرمایا, رسول کے ذمہ حق کی تبلیغ اور حق و ہدایت کا بیان ہے, اس کے بعد اس حق کے قبول کرنے اور اس ہدایت پر چلنے کے لیے اللہ تعالیٰ طاقت استعمال نہیں فرماتا, اور نہ ہی اپنے رسول کو طاقت استعمال کرنے کی اجازت دیتا ہے. آیت کی یہ صراحت, جو چاہے ایمان لائے اور جو چاہے کفر کرے, انسان کی خود مختاری پر واضح ترین دلیل ہے کہ ایمان لانا اور کفر اختیار کرنا انسان کے چاہنے اور اختیار کرنے کے سے مربوط ہے. یہ خود مختاری کی صورت میں ممکن ہے, ورنہ مجبور ہونے کی صورت میں انسان کے چاہنے اور نہ چاہنے کا کوئی دخل نہیں ہے. ہم نے پہلے بھی اس بات کا ذکر کیا ہے کہ دشمنوں کے الزام کے بخلاف اسلامی جنگیں جبر اور طاقت کا استعمال نہیں تھیں, بلکہ یہ جنگیں جبر کے خلاف تھیں. جن طاقتوں نے اسلام کے خلاف جبر اور طاقت کا استعمال کیا, ان کے خلاف جنگیں لڑی گئیں. ورنہ چشم جہان نے دیکھ لیا ہے کہ جن عناصر نے اسلام کے خلاف طاقت استعمال نہیں کی, انہیں اپنے مذہب پر عمل کرنے کی پوری آزادی دی گئی. اسلامی قوانین اس آزادی کی شقوں سے پر ہیں,
क्या आपको उन लोगों के उम्मत कुरान से खारिज होने में तामुल है जो अपने से ज़्यादा इख्तलाफ रखने वालों को मस्जिदों में हालत नमाज में कत्ल करते हैं? चुनाचे मस्जिद शाह नजफ़ रावलपिंडी में सन 2003 में क्वेटा में हालत नमाज में नमाजियों का कत्लेआम इन दरिंदों और इनके हामियों के माथे पर एक दाग और लंगो आर है जिसे वो कभी नहीं धो सकेंगे। चुनाचे इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है सूरह मुबारक मुमतहना में जो 60वां सूरह है जिसकी नंबर आयत नंबर 8 है कि जिन लोगों ने दीन के बारे में तुमसे जंग की जिन लोगों ने दीन के बारे में तुमसे जंग नहीं की और ना ही तुम्हें तुम्हारे घरों से निकाला अल्लाह तुम्हें उनके साथ एहसान करने और इंसाफ करने से नहीं रोकता, यकीनन अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।